إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن، قال إني جاعلك للناس إماما، قال ومن ذريتي، قال لا ينال عهد الظالمين. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے روبرو سورۃ البقرہ کی ایک آیت تلاوت کی ہے، جس میں اللہ تبارک و تعالی نے اپنے خلیل حضرت ابراہیم علیہ السلام کا تذکرہ فرمایا ہے. اللہ نے کہا، وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنْ. یاد کرو جبکہ ابراہیم کو ان کے رب نے چند باتوں کے ذریعے سے آزمایا، فَأَتَمَّهُنْ، تو ابراہیم نے وہ ساری باتیں پوری کر دکھائی، یعنی امتحان میں کامیاب نکلے. قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا، جب سارے امتحانات میں کامیاب ہو گئے تو اللہ تعالیٰ کی جانب سے انہیں یہ انعام ملا. اللہ نے کہا کہ میں تمہیں لوگوں کا امام بنا رہا ہوں. ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے فوراً کہا، وَمِن ذُرِّيَّتِي، اے اللہ یہ منصب امامت جس پہ تو مجھے فائز کر رہا ہے، میری اولاد میں بھی باقی رہے گا کیا؟ میری اولاد بھی اس منصب امامت کے اہل اور مستحق ہوگی کیا؟ اللہ تعالیٰ نے کہا، لا ینال عہد الظالمین، میرا وعدہ ظالموں سے نہیں ہے. مطلب یہ کہ جب تک تمہاری اولاد تمہارے نقش قدم پہ چلے گی یہ منصب امامت ان میں باقی رہے گا، اور جب تمہاری اولاد تمہارے نقش قدم کو چھوڑ دے گی، ظلم کر بیٹھے گی، تو پھر یہ منصب امامت تمہاری اولاد سے چھن جائے گا. حضرات، اس وقت ہمارے سامنے دو بڑی شرعی مناسبتیں ہیں، ایک حج بیت اللہ کی مناسبت اور ایک عید الاضحیٰ کی مناسبت. ان دونوں ہی مناسبتوں کا حیات ابراہیمی سے بہت گہرا تعلق ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سے ان دونوں کی عبادتوں کا بہت گہرا رشتہ ہے، تو اس لیے مناسب سمجھا گیا کہ آج حضرت ابراہیم علیہ السلام کی حیات، ان کی زندگی اور ان کی زندگی سے حاصل ہونے والے جو نمایاں سبق ہیں ان پر کچھ دیر ہم آپ کے سامنے گفتگو کر لی جائے. ویسے دیکھیے، امت محمدیہ کا حضرت ابراہیم علیہ السلام سے خصوصی رشتہ ہے. ہم سارے پیغمبروں پہ ایمان رکھتے ہیں، سارے پیغمبروں سے ہماری نسبت ہے، سارے پیغمبروں پہ ہمارا ایمان ہے، لیکن خلیل اللہ علیہ الصلاۃ والسلام سے امت محمدیہ کا خصوصی رشتہ ہے. ابراہیم علیہ السلام کو اس امت سے خصوصی نسبت ہے، کیونکہ قرآن مجید نے ابراہیم علیہ السلام کو اس امت کا باپ قرار دیا ہے. ہم جیسے پیارے نبی کی روحانی اولاد ہیں، ابراہیم علیہ السلام کی بھی ہم سب روحانی اولاد ہیں. اللہ نے کہا، ملت ابیکم ابراہیم، تمہارے باپ ابراہیم کی ملت کی پیروی کرو.
تو اس آیت میں دیکھیے اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کو امت محمدیہ کا باپ قرار دیا، اس لیے کہ ابراہیم علیہ السلام پیارے نبی کے اجداد اور دادا لگتے ہیں، اور پیارے نبی اس امت کے روحانی باپ ہوئے، تو ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام بھی اس امت کے روحانی باپ ہوئے. تو کہا ملت ابیکم ابراہیم، کہ اس ابراہیم کی ملت کی پیروی کرو. ہو سماکم المسلمین، جس نے تمہیں مسلمان ہونے کا لقب دیا، مسلم کے ٹائٹل سے، مسلم کے لقب سے جس نے جو ہے تمہیں نوازا. پہلی بات. دوسری بات کہ اس امت کا جو قبلہ ہے، اس قبلے کے بانی ابراہیم علیہ السلام ہیں. ہمارا قبلہ خانہ کعبہ ہے، خانہ کعبہ کے معمار ابراہیم علیہ السلام ہیں. سب سے پہلے کس نے بنایا خانہ کعبہ کو؟ فرشتوں نے، آدم علیہ السلام نے، یہ بحث الگ. لیکن جب خانہ کعبہ کے نشانات مٹ گئے تھے، دوبارہ اس کی تجدید خلیل اللہ نے اللہ کے حکم سے کی. سورہ حج میں اللہ نے فرمایا وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ أَلَّا تُشْرِكْ بِي شَيْئًا وَطَهِّرْ بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْقَائِمِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ. یاد کرو جب کہ ہم نے ابراہیم کے لیے بیت اللہ کی جگہ مقرر کر دی، متعین کر دی، یعنی انہیں بتایا کہ خانہ کعبہ کو ان بنیادوں پہ تعمیر کرنا ہے، ان بنیادوں پہ خانہ کعبہ کی دیواریں اٹھانی ہیں. اللہ تشرک بھی شیئا، اس گھر کی ایک ایک عمارت، ایک اینٹ، ایک ایک پتھر توحید کی بنیاد پہ رکھنا ہے، میرے ساتھ شرک نہ کرنا. وطہر بیتیا، اور میرے گھر کو پاک رکھو، صاف رکھو، طواف کرنے والوں کے لیے، قیام کرنے والوں کے لیے، رکوع سجود کرنے والوں کے لیے. تو اس امت کا جو قبلہ ہے خانہ کعبہ، اس قبلے کے بانی ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلوۃ والسلام ہیں. اور پھر حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے جس پتھر پر کھڑے ہو کر خانہ کعبہ کو تعمیر کیا تھا، اور جس پتھر پہ ان کے قدموں کے نشانات غیر معمولی طور پہ بیٹھ گئے، جسے شریعت نے مقام ابراہیم کے نام سے یاد کیا ہے، اللہ نے کہا کہ مقام ابراہیم جہاں ہے وہاں اسے مصلی بناؤ. واتخذوا من مقام ابراہیم مصلی، لہذا طواف کرنے کے بعد جو دو رکعت مسنون نماز پڑھی جاتی ہے، وہ مقام ابراہیم کے پاس ان دو رکعت کا پڑھنا مستحب قرار پایا. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کا کے قدموں کے نشانات جس پتھر پہ تھے، اس کو قرآن نے مقام ابراہیم کا نام دیا اور کہا کہ اس کو مصلی بناؤ اور وہاں نماز پڑھو. معراج کی رات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام سے ہوئی، تو پیارے نبی سے ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے کہا یا محمد اقرئ امتک من السلام، اے محمد اپنی امت کو میرا سلام پہنچانا. کہا اپنی امت کو میرا سلام پہنچانا. واخبرہم، اور اپنی امت کو بتانا کہ ان الجنۃ طیبۃ التربۃ وعذبۃ الماء وانھا قیعان، اپنی امت کو بتاؤ جنت کی مٹی بڑی پاکیزہ ہے، جنت کا پانی بڑا میٹھا ہے، اس کی مٹی بڑی عمدہ ہے، اور جنت ایک چٹیل میدان ہے. اور یہ چٹیل میدان مومن کے حق میں کیسے آباد ہوتا ہے؟ وان غراسها سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر. اپنی امت سے کہو کہ جنت یہ جو چٹیل میدان ہے، مومن اس میدان کو درختوں سے، پودوں سے اپنے حق میں کیسے آباد کر سکتا ہے؟ اپنی امت سے کہیں کہ یہ ذکر پڑھتے رہیں، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. یہ ابراہیم علیہ السلام ایک تو سلام بھیجا ہے امت کو، اور پھر خاص طور پہ امت کو ایک نصیحت بھیجی ہے، ایک ذکر کی تلقین کی ہے، اور یہ بشارت سنائی ہے کہ جو شخص اس ذکر کی پابندی کرے گا وہ جنتی بنے گا، اور جنت اس کے حق میں درختوں سے اور پودوں سے آباد ہوگی. الغرض ابراہیم علیہ السلام کا رشتہ اس امت سے، اس امت کا رشتہ ابراہیم علیہ السلام سے بڑا مضبوط ہے. اسی لیے دیکھیے اللہ نے تمام پیغمبر ہمارے لیے نمونہ ہیں،
تمام پیغمبروں پہ ایمان رکھنا ہے، تمام پیغمبر ہمارے لیے آئیڈیل ہیں، لیکن پیارے نبی سے پہلے گزرے پیغمبروں میں خاص طور پر اگر کسی ایک نبی کا نام لے کے قرآن کہتا ہے کہ ان کی روش کو اپناؤ، ان کے نقش قدم پہ چلو، تو وہ ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام ہے. جب اللہ نے سورۃ الممتحنہ میں فرمایا قد کانت لکم اسوۃ حسنۃ فی ابراہیم والذین معہ، اے امت محمدیہ کے لوگوں، تمہارے لیے ابراہیم علیہ السلام کی شخصیت میں، ابراہیم علیہ السلام کی زندگی میں، والذین معہ اور جو بھی ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ اہل ایمان تھے، ان کے اندر تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے، بہترین اسوہ ہے. تو ابراہیم علیہ السلام کو ایک بہترین نمونہ، بہترین آئیڈیل قرار دیا گیا، جیسے پیارے نبی کو اسوہ قرار دیتے ہوئے اللہ نے کہا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوہ حسنہ لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر وذکر اللہ کثیرا. بہت سارے پہلو ہیں جہاں ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کی شخصیت ہمارے لیے اور آپ کے لیے نمونہ بنتی ہے، جہاں ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سے ہمیں اور آپ کو بڑے عظیم سبق ملتے ہیں. چند ایک کا تذکرہ آج کے خطبے میں میں آپ کے سامنے کرتا ہوں. سب سے پہلی چیز، ابراہیم علیہ السلام کا غیر معمولی جذبہ اطاعت. اللہ کی جانب سے انہیں جو احکامات ملے، جو تعلیمات ملی، جو فرامین ملی، نفس کی رغبتوں کے خلاف رہے، نفس کی خواہشات کے خلاف رہے، نفس کے ارمانوں کے خلاف رہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ہمیشہ سے غیر معمولی جذبہ طاعت کا ثبوت دیتے ہوئے اللہ رب العزت کے ہر حکم پر عمل کیا. کبھی کسی حکم پر عمل کرنے میں ادنا سی کوتاہی کا صدور خلیل اللہ سے نہ ہوا. غیر معمولی جذبہ طاعت. وَمَنْ يَرْغَبُ عَن مِلَّةِ إِبْرَاهِيمَ إِلَّا مَنْ سَفِهَ نَفْسَهُ وَلَقَدْ اصْطَفَيْنَاهُ فِي الدُّنْيَا وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ. ابراہیم کو ہم نے دنیا میں چن لیا اور آخرت میں بھی وہ صالحین میں سے ہیں. کیا خصوصیت تھی ابراہیم کی؟ اِذْ قَالَ لَهُ رَبُّهُ أَسْلِمْ قَالَ أَسْلَمْتُ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ. جب جب اللہ نے ان سے کہا کہ فرما برداری کا مظاہرہ کرو، جب جب اللہ نے ان سے اطاعت و فرما برداری کا تقاضا کیا، قَالَ أَسْلَمْتُ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ، خلیل اللہ نے ہر مرتبے، ہر وقت، ہر گھڑی اللہ کی اطاعت اور فرما برداری کے غیر معمولی جذبے کا ثبوت دیا. اسلمت لرب العالمین. اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے کس ٹائٹل سے نوازا انہیں، کس لقب سے نوازا انہیں، خلیل اللہ کے لقب سے نوازا. واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا، اللہ نے ابراہیم کو اپنا خلیل بنایا. خلیل کسے بولتے ہیں؟ دوست، جس کی دوستی اور محبت آخری اور اعلیٰ درجے کی ہو. عربی زبان میں دوست کے لیے بہت سارے الفاظ بولے جاتے ہیں، دوست کے معنی میں بہت سارے الفاظ بولے جاتے ہیں، لیکن خلیل کا جو لفظ ہے اس کے اندر وہ معنی ہے جو کسی لفظ میں نہیں. دوستی کا جو اعلیٰ سے اعلیٰ مقام، محبت کا جو اعلیٰ سے اعلیٰ درجہ، خلوص کا جو اعلیٰ سے اعلیٰ درجہ، ایسے دوست کو خلیل کہتے ہیں کہ دوستی اور محبت کا وہ مقام جس کے بعد کوئی اور مقام نہیں. کہا ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کے ساتھ ایسی وفاداری، ایسی اطاعت کا ثبوت دیا کہ رب العزت نے خود انہیں خلیل کے لقب سے نوازا، خلیل کے ٹائٹل سے نوازا. یعنی خلیل کے اندر کتنے معنی پائے جاتے ہیں، اسے سمجھنے کے لیے پیارے نبی کا تعلق ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے کیسا تھا ہم سب جانتے ہیں، مسلمانوں کا بچہ جانتا ہے. ابو بکر سے پیارے نبی کا تعلق، پیارے نبی کی محبت. پیارے نبی کہتے ہیں لو كنت متخذا خليلا لاتخذت ابا بکر ولكن خليلي الرحمن. دنیا میں میں اگر کسی کو خلیل بناتا تو ابو بکر کو بناتا. پیارے نبی کہنے ہیں لیکن ابو بکر وہ میرے دوست ہیں، وہ میرے یار ہیں، وہ میرے ساتھی ہیں، وہ میرے صحابی ہیں، پر ابو بکر بھی میرے خلیل نہیں. ولیکن خلیلی الرحمن، اس لیے کہ جو محبت کا سب سے اعلیٰ درجہ ہے دل میں وہ اللہ ہی کے لیے. پیارے نبی نے کہا میرا خلیل تو اللہ ہے، میرا خلیل تو رحمان ہے. آپ سوچئے
پیارے نبی کا رشتہ ابو بکر سے، ابو بکر کا تعلق پیارے نبی سے، کتنا قلبی تعلق تھا، کتنی قربتیں تھیں، لیکن پیارے نبی اس تعلق کو بھی خلت کا جو مقام ہے اس سے کم تر قرار دے رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ میرا خلیل، اگر میں خلیل بناتا تو ابو بکر کو بناتا، لیکن میرا خلیل تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہے. تو اس سے سمجھیے کہ خلیل کے اندر کتنے معنی پائے جاتے ہیں اور کتنا بڑا اعزاز ہے اور کتنا بڑا انعام ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے کہ رب العزت نے انہیں اس لقب سے نوازا، اس ٹائٹل سے نوازا، کہا کہ میرا خلیل ہے، یہ میرا بندہ، وہ میرا بندہ ہے، لیکن ایسی اطاعت و فرما برداری کا ثبوت دیا ہے کہ وہ میرا خلیل ہے. تو حضرات، حیات ابراہیمی کا یہ بہت بڑا سبق، ہماری غفلت، ہماری سستی، ہمارا نفس، ہمارے ارمان، ہماری خواہشات، ہماری رغبتیں، ہمارے میلانات، ہمارے رجحانات، ہماری خاندانی روایتیں، یہ ساری چیزیں اطاعت و فرما برداری کے راستے میں رکاوٹ نہیں بننی چاہیے. اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر کما حقہ عمل کرنا چاہیے اور اس میں کسی بھی قسم کی غفلت، کوتاہی اور سستی سے گریز کرنا چاہیے. حیات ابراہیمی کا دوسرا بڑا سبق کہ اطاعت و فرما برداری کے جس راستے پر خود چلے، اس پہ اپنی اولاد اور اپنے بچوں کو چلایا، دین کے جس راستے کو خود اپنایا اور چلے، اس راستے پر جہاں خود استقامت دکھائی، وہیں اپنی اولاد کو بھی دیندار بنا کر دین پر استقامت کا درس دیا. اولاد کے دینی مستقبل کو لے کر فکر مند ہونا، اولاد کے اخلاق و کردار کو لے کر فکر مند ہونا، اولاد کے ایمان اور عقیدے کو لے کر تڑپنا کہ کہیں ہماری اولاد توحید کے راستے سے ہٹ نہ جائے، کہیں ہماری اولاد بے راہ روی کی شکار نہ ہو جائے، کہیں ہماری اولاد اخلاق سے آری نہ ہو جائے، کہیں ہماری اولاد بگڑ نہ جائے. اولاد کی فکر کرنا اور اس فکر کو لے کر اللہ رب العزت سے اولاد کے لیے دعائیں کرنا کہ پروردگار میری اولاد کو ہدایت دے دے، میری اولاد کو استقامت نصیب فرما، انہیں سدھار دے، انہیں دین حق پہ ثابت قدمی نصیب فرما، انہیں توحید پہ قائم رکھ، انہیں شرک کے فتنے سے بچا لینا، انہیں نمازی بنا لینا، انہیں با اخلاق بنانا، انہیں صاحب کردار بنانا. یہ جو تڑپ ہے، یہ خلیل اللہ کی زندگی کا بہت بڑا سبق ہے. کیا فائدہ اگر ہم دیندار بن گئے اور اولاد کی بے راہ روی کو دیکھ کر ہمیں انہیں سدھارنے کی فکر نہیں ہو رہی ہے. بے نمازی اولاد ہے، بد اخلاق اولاد ہے، بد کردار اولاد ہے، شریر اولاد ہے اور ہمیں اس کی فکر نہیں ہے. غیر ذمہ دار ماں باپ ہیں ایسے جو اپنی اولاد کے دین، ان کے اخلاق اور ان کے کیریکٹر کو بنانے کی فکر نہ کرتے ہو. خلیل اللہ علیہ السلام کی زندگی یہ بہت بڑا سبق دیتی ہے کہ اولاد جہاں خود دیندار بنو وہیں اولاد کو دیندار بناؤ، جہاں خود صاحب اخلاق بنتے ہو وہیں اولاد کو اخلاق کا سبق پڑھاؤ. یہ بہت بڑا سبق ہے حیات ابراہیمی کا. دیکھو اللہ، ابھی جس آیت سے ہم نے خطبے کا آغاز کیا، اللہ اتنے بڑے لقب اور ٹائٹل سے اور انعام سے نواز رہا ابراہیم علیہ السلام کو، انی جاعلک للناس اماما، ابراہیم میں تمہیں لوگوں کا امام بنا رہا ہوں. اتنا بڑا انعام اللہ کی جانب سے مل رہا ہے، اس پر خوش ہونے کے بجائے، خوشی کا اظہار کرنے کے بجائے فوراً وہ کہتے ہیں ومن ذریتی، اللہ میری اولاد کا کیا ہوگا، آپ نے مجھے اس انعام سے نوازا ہے، مجھے امام بنایا ہے، منصب امامت پہ مجھے فائز کیا ہے، لیکن اے اللہ میری اولاد کا کیا ہوگا، کیا میری اولاد اس منصب امامت کی اہل ہو سکے گی، اس منصب امامت کے لائق ہو سکے گی کہ میرے بعد میری اولاد، میرے بیٹے، میرے پوتے اس کی جگہ لے سکیں. یہ دیکھو اولاد کے سلسلے میں ان کی فکر مندی. دعائیں کرتے ہیں تو خود اپنے حق میں نہیں کرتے ہیں، اپنے ساتھ ساتھ اپنے بچوں کے حق میں کرتے ہیں. وجنوبنی وبنی ان نعبد الاصنام، اے اللہ مجھے اور میرے بچوں کو شرک کے فتنے سے بچا لینا. رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی، پروردگارا مجھے بھی نمازی بنا دے، میرے بچوں کو، میری آنے والی نسلوں کو نمازی بنا دے. قرآن کہتا ہے اطاعت و فرما برداری کے جس راستے پر چلے، اس راستے کی وصیت انہوں نے اپنی آنے والی نسلوں کو کی. قرآن نے کہا ووصى بها ابراہیم بنیہ ویعقوب،
کہ اطاعت و فرما برداری کے جس راستے پر ابراہیم خلیل اللہ خود چلے اس کی وصیت انہوں نے اپنے بچوں کو کی کہ اے میرے بچوں میرے بعد اطاعت و فرما برداری کے اسی راستے پہ قائم رہنا اور اسی دین پہ قائم رہنا. سورۃ الزخرف میں اللہ تعالیٰ نے کہا وجعلها کلمۃ باقیۃ فی عقبہ لعلہم یرجعون, کہ ابراہیم کی یہ بہت بڑی خصوصیت تھی کہ جس دین توحید پہ خود قائم رہے اس دین توحید کو اپنے آنے والی نسلوں میں بھی انہوں نے قائم و دائم رکھا, باقی رکھا. یہ بہت بڑا سبق ہے ہمارے لیے اور آپ کے لیے. اور دیکھو یہ جو فکر مندی تھی ابراہیم علیہ السلام کی زندگی میں, یہ جو تڑپ تھی ابراہیم علیہ السلام کی زندگی میں اپنی اولاد کو لے کر, اسی فکر مندی کا نتیجہ تھا, اسی تڑپ کا نتیجہ تھا کہ اللہ رب العالمین نے ان کو ایک اور بڑے اعزاز سے نوازا, اور وہ اعزاز یہ کہ ابراہیم علیہ السلام کے بعد نبوت و رسالت محصور ہو گئی ان کے خاندان میں. ابراہیم علیہ السلام کے بعد اس دنیا میں جتنے نبی آئے, جتنے پیغمبر آئے, جتنے رسول آئے, سارے کے سارے ابراہیم علیہ السلام کی نسل سے آئے, ان سے ہٹ کر کوئی نبی نہیں آیا ان کے بعد. تو ماں باپ اگر صحیح معنوں میں تڑپتے ہیں اور رب العالمین سے مانگتے ہیں اور دعائیں کرتے ہیں, رب العالمین کیسے دعائیں سنتا اور کیسے ہدایت, کہ ابراہیم علیہ السلام کی اس تڑپ کے نتیجے میں ابراہیم علیہ السلام کا خاندان رہتی دنیا تک کے لیے انسانوں کی رشد و ہدایت کا ذریعہ بن گیا. انبیاء انہی میں آئے, رسول انہی میں آئے, پیغمبر انہی میں آئے. اللہ نے انسانوں کی رشد و ہدایت کے لیے اپنے بندوں کا انتخاب انہی کی نسل سے کیا, اس لیے کہ یہ وہ خلیل اللہ تھے جو ومن ذریتی کہہ کر تڑپتے تھے, وجنبنی وبنی ان نعبد الاصنام کی مناجات کرتے تھے, اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی کی دعائیں کرتے تھے. رب العالمین کی جناب میں ان کی یہ دعائیں قبول ہوئیں اور یہ اعزاز ملا. اسی لیے پیارے نبی سے ایک مرتبہ جب پوچھا گیا یا رسول اللہ من اکرم الناس, پوچھا گیا کہ اللہ کے نبی لوگوں میں سب سے زیادہ باعث عز و شرف کون ہے, لوگوں میں سب سے زیادہ عزت و سربلندی کا سرمایہ کس کے پاس ہے, من اکرم الناس, تو پیارے نبی نے کہا یوسف نبی اللہ ابن نبی اللہ ابن نبی اللہ ابن خلیل اللہ, کہا کہ عزت و سربلندی کا جو سرمایہ یوسف علیہ السلام کے پاس ہے اتنا کسی کے پاس نہیں. کیوں؟ کیونکہ وہ خود نبی, ان کے والد یعقوب علیہ السلام نبی, ان کے دادا اسحاق علیہ السلام نبی, ان کے پردادا ابراہیم علیہ السلام نبی. کہا کہ یوسف علیہ السلام کے پاس جتنا عزت و سربلندی کا سرمایہ ہے اتنا کسی کے پاس نہیں. گویا مطلب یہ ہوا کہ ابراہیم علیہ السلام کے بعد مسلسل چار نسلیں نبی بنائی گئی, مسلسل اس کے بعد وقفے وقفے سے بنائے گئے, لیکن چار نسلیں وہ خود, ان کے بیٹے, ان کے پوتے, ان کے پڑ پوتے یوسف علیہ السلام, ان کے سر پر تاج نبوت رکھا گیا. اور یہ دراصل جیسا کہ ہم نے کہا یہ جو فکر مندی تھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اپنی امت کے, اپنی اولاد کے حق میں, اپنی ذریت کے حق میں, اس فکر مندی کا نتیجہ اور اس فکر مندی کے نتیجے میں اللہ کی جانب سے ملا ہوا انعام اور اعزاز ہے. حضرات, حضرت ابراہیم علیہ السلام کی حیات جہاں بہت سارے سبق دیتی ہے, وہیں ایک بہت بڑا سبق یہ بھی ملتا ہے ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سے. ایک نبی کے سینے میں جو دل ہوتا ہے وہ انسانوں کے حق میں کتنا ہمدرد ہوتا ہے, نبی کے دل میں انسانوں کی کتنی ہمدردی ہوتی ہے, نبی انسانیت کا کتنا غمخوار ہوتا ہے, نبی انسانیت کا کتنا خیرخواہ ہوتا ہے, نبی انسانیت کا کتنا ہمدرد ہوتا ہے, یہ معلوم ہوتا ہے کہاں. دیکھو قرآن مجید کہتا ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس فرشتے آئے, دو مقاصد لے کر آئے. پہلا مقصد ابراہیم علیہ السلام کے بڑھاپے میں انہیں اولاد کی بشارت دینا, اور دوسرا مقصد وہی فرشتے قوم لوط پر عذاب لے کر آئے ہیں. انہی کے زمانے میں پائی جاتی تھی وہ قوم, بھتیجے تھے حضرت لوط علیہ السلام. قرآن کہتا ہے کہ پہلے تو انہیں اولاد کی بشارت دے دی گئی کہ اللہ کی جانب سے آپ کو اولاد کی بشارت ہے, اولاد ہونے والی ہے. وہ ساری گفتگو ہو گئی, خوش ہو گئے ابراہیم علیہ السلام,
لیکن جیسے ہی یہ سنا ابراہیم علیہ السلام نے کہ اب یہاں سے فرشتے سیدھے لوط علیہ السلام کی بستی جا رہے ہیں اس لیے کہ قوم لوط پہ عذاب آنے والا ہے اور عذاب لے کر آئے ہیں. قرآن کہتا ہے یہ سننا تھا ابراہیم علیہ السلام اولاد کی بشارت کو بھول گئے تھوڑی دیر کے لیے اور بھول کر قوم لوط کو بچانے کی فکر کرنے لگے تاکہ ان نادانوں کو ذرا سنبھلنے کا ایک اور موقع مل جائے. قرآن کہتا ہے فلما ذهب عن ابراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط يجادلنا في قوم لوط. جیسے ہی ابراہیم علیہ السلام نے سنا کہ فرشتے اب یہاں سے لوط علیہ السلام کی بستی جا رہے ہیں اس بستی پہ عذاب لانا ہے, قرآن کہتا ہے یہ سن کر لوط ہم سے تکرار ابراہیم جھگڑنے لگے, ہم سے جھگڑنے لگے, کیا کہنے لگے ان فیھا لوطا, ارے اس بستی پہ کیسے عذاب آ سکتا ہے جس بستی میں لوط جیسے نبی اور لوط جیسی نیک ہستی موجود ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام جانتے تھے قوم لوط کی بے راہ روی کو لیکن وہ چاہ رہے تھے کہ کسی طرح عذاب ٹل جائے اور ان ظالموں کو سنبھلنے کا ایک موقع مل جائے اور کسی طرح یہ عذاب سے بچ جائے. قرآن یجادلنا کا لفظ استعمال دیکھیے کہ ابراہیم ہم سے تکرار کرنے لگے, کہنے لگے ان فیھا لوطا, جس بستی میں لوط جیسا اللہ کا بندہ ہو وہاں کیسے عذاب آئے گا. فرشتوں نے کہا نحن اعلم بمن فیھا, ہمیں خوب معلوم ہے کہ وہاں کون کون ہے, لننجینہ واہلہ الا امراتہ, اب تو عذاب کا آنا طے ہے, ہم لوط کو اور ان کے گھر والوں کو بچانے والے اللہ کے حکم سے بجز ان کی بیوی کے. یہاں دیکھو ایک نبی اپنے سینے میں کتنا ہمدرد دل رکھتا ہے کہ کسی طرح انسان اللہ کے فرما بردار بن جائیں, اللہ کی رحمت میں مستحق ہو جائیں, اللہ کے عذاب سے بچ جائیں. انسانیت کے حق میں ایک نبی اور رسول جتنا خیرخواہ ہوتا ہے, جتنا ہمدرد ہوتا ہے, انسانیت کے حق میں نبی اور رسول سے بڑھ کر کوئی خیرخواہ اور کوئی ہمدرد ہو نہیں سکتا ہے. اور یہ صرف ابراہیم علیہ السلام کی بات نہیں, آپ اور سارے پیغمبروں اور سارے رسولوں کے بارے میں بھی پڑھ لیجئے, ہر نبی اور ہر رسول اپنی جگہ قوم کا بڑا خیر خواہ, غم خوار اور ہمدرد ہوا کرتا ہے. وہی حضرات حضرت ابراہیم علیہ السلام کی حیات اور آپ کی زندگی جہاں بہت سارے سبق دیتی ہے وہی مہمان نوازی کا سبق بھی دیتی ہے. ابراہیم علیہ السلام بڑے مہمان نواز تھے, ابھی جن فرشتوں کا تذکرہ ہوا یہ فرشتے ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئے تھے تو انسانی شکل میں آئے تھے. ابراہیم علیہ السلام سمجھے نہیں کہ یہ فرشتے ہیں, وہ سمجھے کہ کوئی انسان آئے ہیں, کوئی اجنبی مسافر آئے ہیں, انجانے لوگ آئے ہیں. گھر میں استقبال کیا اور کہا قوم منکرون, اجنبی لوگ ہیں, انجانے لوگ ہیں. ایک طرف کہہ رہے قوم منکرون, اجنبی لوگ ہیں, اور دوسری طرف دیکھیے قرآن کہتا ہے فراغ الی اہلہ فجاء بعجل حنید بعجل سمین, دوسری جگہ کہا کہ فوراً گھر گئے اور گھر میں ایک بچڑا تھا, بچڑے کو ذبح کیا, ذبح کر کے اسے بھونا اور بھون کے لا کے رکھ دیا مہمانوں کے سامنے اور دیکھا کہ کھا نہیں رہے مہمان, اور کیوں کھائیں گے, وہ فرشتے ہیں, فرشتے تو نہ کھاتے ہیں نہ پیتے ہیں. ابراہیم علیہ السلام ابھی سمجھے نہیں تھے کہ وہ فرشتے ہیں, وہ سمجھ رہے تھے کہ انسان ہیں. تو نبی غیب نہیں جانتے ہیں, روپ بدل کے آ گئے تو سمجھ نہیں سکے ابراہیم علیہ السلام. قال الا تاكلون, کیوں نہیں کھا رہے ہو تم, فوجس منهم خيفا, ڈر گئے, کیونکہ نہیں کھانے کا مطلب اس زمانے میں یہ ہوتا تھا کہ آنے والا کسی برے ارادے سے آیا ہے, نقصان پہنچانے کے لیے آیا ہے اور اسی لیے نہیں کھا رہا ہے. اس لیے قرآن کہتا ہے فوجس منهم خيفا, ڈر گئے ابراہیم علیہ السلام, نہیں کھا رہے ہیں یہ لوگ. انہوں نے اطمینان دلایا لا تخف, کہا کہ مت ڈریے, اور اس کے بعد کہا کہ ہم فرشتے ہیں, اولاد کی بشارت آپ کو دینے کے لیے آئے ہیں. تو اس طرح دیکھو ایک طرف ان کا یہ کہنا قوم منکرون, اجنبی لوگ ہیں, اور دوسری طرف وہ جو مہمان نوازی کا انتظام بچڑا ذبح کر کے بھون کے لا کے ان کے سامنے رکھ دیا. تو مہمان نوازی یہ انبیاء و رسول علیہم الصلاۃ والسلام کی ایک عظیم صفت ہے, حیات ابراہیمی سے یہ بھی ہمیں سبق ملتا ہے. اور حضرات حیات ابراہیمی کا ایک بہت بڑا سبق جو بار بار آپ کے سامنے جس کا تذکرہ ہوتا ہے وہ ہے عمل کرنے کے بعد, کوئی بھی نیکی کرنے کے بعد قبولیت عمل کے سلسلے میں فکر مند ہونا. ہم نے جو عمل کیا ہے قبول ہوا کہ نہیں,
ہم نے جو نیکی کی ہے اللہ کے دربار میں قبول ہوئی ہے کہ نہیں، یہ سوچ، یہ فکر اور یہ تڑپ اور باقاعدہ قبولیت عمل کے سلسلے میں اللہ سے دعا کرنا، مناجات کرنا، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی یہ بھی بہت بڑا سبق رکھتی ہے. اپنے فرزند اسماعیل علیہ السلام کے ساتھ خانہ کعبہ تعمیر کر رہے ہیں اور ان کی زبان پہ یہ دعا ہے، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، اے اللہ ہم سے ہمارے اس عمل کو قبول فرما لے، تو بہت دعاؤں کا سننے والا اور نیتوں اور ارادوں کا جاننے والا ہے. علماء سلف میں سے بعض کے بارے میں آتا ہے یہ دعا پڑھی رونے لگے اور کہنے لگے، خلیل الرحمن تبنی بیت الرحمن وتخاف الا یقبل عملک، اے رحمان کے خلیل، رحمان کے حکم سے رحمان کا گھر بنا رہے ہو اور پھر بھی ڈر رہے ہو کہ کہیں تمہاری یہ نیکی، تمہارا یہ عمل رد نہ ہو جائے، اور قبولیت کی اس قدر دعا کر رہے ہو. تو حضرات، عمل صالح جو بھی ہم کرتے ہیں، نیکیاں جو بھی ہم سے ہوتی ہیں، ان نیکیوں کی قبولیت کو لے کر فکر مند ہونا، یہ بھی حیات ابراہیمی کا ایک بہت بڑا سبق ہے. اس امت کے نبی بھی اور یہ امت بھی دعائے ابراہیمی کا مظہر ہے. یہ امت بھی اور اس امت کے نبی اور رسول بھی دعائے ابراہیمی کا مظہر ہیں، دعائے ابراہیمی کا ظہور ہیں. اس امت کے حق میں بھی ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے دعائیں کی تھیں اور اس امت کے نبی کے حق میں بھی انہوں نے دعائیں کی تھیں. نبی کے حق میں دعا کرتے ہوئے کہا تھا، ربنا وبعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب والحکمہ ویزکیہم انک انت العزیز الحکیم. اے اللہ، یہ شہر مکہ جہاں تو نے مجھے اپنی بیوی بچوں کو بسانے کا اور خانہ کعبہ کو تعمیر کرنے کا حکم دیا، اے اللہ اس شہر میں انہی میں سے ایک ایسا رسول بھیجنا جو انہیں تیری آیتیں پڑھ کے سکھاتا ہو اور انہیں کتاب و حکمت کی باتوں کی تعلیم دیتا ہو، ویزکیہم اور انہیں پاک کرتا ہو، ان کا تزکیہ کرتا ہو، ان کے باطن و ظاہر کو سوارتا ہو، ایسے رسول کو ان میں بھیجنا پروردگارہ. یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا کے وہ کلمات تھے جو انہوں نے ہمارے نبی کے حق میں نبی کی ولادت اور پیدائش سے 2500 سال پہلے کی تھی، اور اس امت کے حق میں انہوں نے جو دعا کی اپنے فرزند اسماعیل علیہ السلام کے ساتھ مل کر، تو انہوں نے خانہ کعبہ تعمیر کرتے ہوئے کہا تھا دونوں نے، ربنا وجعلنا مسلمین لک ومن ذریتنا امتا مسلمتا لک، اے اللہ ہمیں تیرے مطیع و فرما بردار بندوں میں شامل فرما، وَمِن ذُرِّيَّتِنَا أُمَّةً مُسْلِمَةً لَكَ، اور ہماری نسل سے ایک تیری مطیع و فرما بردار امت کو برپا فرما. یہ امت مسلمہ جسے خلیل اللہ نے کہا، امت مسلمہ کا ٹائٹل جو خلیل اللہ نے دیا وہ اسی امت کے حق میں دیا تھا. تو گویا حضرت خلیل اللہ کی دعا کا مصداق ہے یہ امت، اور حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کی دعا کا مظہر ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. ہوئی پہلوے آمینہ سے ہویدہ، دعائے خلیل و نوید مسیحہ. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ پروردگار عالم ہم سب کو، آپ سب کو، حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام اور تمام ہی انبیاء و رسول کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق نصیب فرمائے. اللہم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم.